السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، آج کا سبق سن لیجئے، حج کے متعلق یہ چوتھا سبق ہے، دھیان سے سنیے۔ حج کے سفر میں مشقت اور مجاہدہ ہوتا ہے، اس کا خاص خیال رکھنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد صحیح حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ارشاد فرمایا کہ تیرے عمرے کا ثواب بقدر تیری مشقت کے ہے، اس لیے یہ بات تو ظاہر ہے کہ اس سفر میں جتنی مشقت ہوگی اتنا ہی اجر ہوگا، مگر یہ بات ضرور قابل لحاظ ہے کہ وہی مشقت باعث اجر ہے جو ممدوح ہو۔ ممدوح ہونے کا مطلب یہ ہے جس کی تعریف بیان کی گئی ہو، بے وجہ کی مشقت ممدوح نہیں ہوتی۔ بخاری شریف میں ایک قصہ آتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر، یہ بخاری شریف میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک شخص پر ہوا جس کے ہاتھ میں رسی بندھی ہوئی تھی، اور دوسرا شخص اس رسی سے اس کو کھینچ کر طواف کرا رہا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رسی ہی کو کاٹ دیا اور فرمایا کہ ہاتھ پکڑ کر کھینچو۔ بظاہر یہ شخص نابینا تھے یا کوئی اور عارضہ ایسا تھا جس کی وجہ سے دوسرے شخص کی ضرورت تھی۔ اسی طرح ایک اور قصہ حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ دو شخص کسی رسی وغیرہ سے بندھے ہوئے چل رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا، یہ کیا؟ انہوں نے عرض کیا کہ ہم نے یہ منت مانی ہے کہ اسی طرح آپس میں بندھے ہوئے کعبہ تک جائیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس رسی کو توڑ دو، یہ منت صحیح نہیں ہے۔ منت تو نیک کام میں ہوتی ہے، یہ شیطانی حرکت ہے۔ اس لیے حج میں مشقت وغیرہ ہوتی ہے، اسے برداشت کرنا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیا گیا، جو شخص حج کے لیے پیدل جائے اور آئے، یہاں اس کا مطلب ہندوستان سے پیدل جانا نہیں ہے، خیال رکھنا کہ ہندوستان سے پیدل آ رہا ہے، یہ نہیں، مکہ پہنچ گیا، اب مکہ سے جتنے ارکان ہیں وہ پیدل کرے۔ میں مکہ سے مینا پیدل جا رہا ہے، مینا سے مزدلفہ پیدل جا رہا ہے، مزدلفہ سے عرفات پیدل جا رہا ہے، پھر عرفات سے مزدلفہ، یعنی یہ جتنے بھی ارکان ہیں حج کے، وہ ارکان یعنی پیدل کر رہا ہے سارے ارکان، یہ مطلب ہے۔ جو شخص حج کے لیے پیدل جائے اور آئے، اس کے ہر ہر قدم پر حرم کی نیکیوں میں سے 700 نیکیاں لکھی جائیں گی۔ کسی نے عرض کیا، حرم کی نیکیوں کا کیا مطلب؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر نیکی 100,000 نیکی کے برابر ہے۔ امام حاکم نے روایت نقل کی ہے، اس حساب سے 700 نیکیاں 7 کروڑ کے برابر ہو گئیں، اور ہر ہر قدم پر یہ ثواب ہے، تو سارے راستے کا ثواب کا کیا اندازہ ہو سکتا ہے۔ ایک حدیث میں آیا ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اپنے انتقال کے وقت اپنی اولاد کو وصیت فرمائی تھی کہ پیدل حج کیا کرو، پھر اوپر کی حدیث بیان کی، اور متعدد احادیث میں یہ نقل کیا گیا ہے
کہ مسجد حرام میں ایک نماز کا ثواب 100,000 نمازوں کے برابر ہے. حسن بصری فرماتے ہیں حرم میں ایک روزہ 100,000 روزوں کا ثواب رکھتا ہے اور ایک روپیہ صدقہ 100,000 روپیہ صدقہ کا ثواب رکھتا ہے. اور اسی طرح ہر نیکی جو حرم میں کی جائے غیر حرم کی 100,000 کے برابر ہے. بہت بڑی سعادت مندی ہے حج پر جانے والوں کے لیے. اس کے لیے وہاں پر جا کر نیکیاں کمائیں. اور ایک بات کا خاص خیال رکھنا, حرم محترم میں ایک نیکی کا ثواب 100,000 نیکی کے برابر ہے. وہاں کا گناہ کا وبال بھی بہت زیادہ ہے. اس وجہ سے بعض علماء نے مکہ مکرمہ میں قیام کو مکروہ لکھا ہے کہ گناہ آدمی سے ہو ہی جاتا ہے اور وہاں گناہ کرنا بہت سخت ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ ایک جگہ کا نام ہے رقیہ کہتے ہیں جو حرم سے باہر ہے, کہ میں 70 گناہ کر لوں یہ اس سے بہتر ہے کہ مکہ مکرمہ میں میں ایک گناہ کروں. اس لیے حرم شریف کے اندر گناہوں سے بچنا بہت ضروری ہے. اللہ تعالی ہم سب کو حرم شریف کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تہجد کا وقت ہے, بس ایک دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ ہمارا کھویا ہوا دین تو ہمیں واپس دے دے, اور ہمارا کھویا ہوا قرآن تو ہمیں واپس دے دے, اور اے اللہ جناتوں کی بھی ہدایت کے فیصلے فرما اور انسانوں کی بھی ہدایت کے فیصلے فرما. آمین آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مدینہ منورہ کی تہجد کی دعا ہے. ہمارے ہاں تہجد کا وقت ہے اس وقت میں, اور مدینہ منورہ کی تہجد 3:40 ہو رہے ہیں مدینہ منورہ میں. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان مرد و عورت کو حرمین شریفین کی سعادت اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے عافیت کے ساتھ, اور اللہ تعالیٰ یہاں آنے کی اللہ تعالیٰ اسباب بنائے سب کے لیے. آمین آمین آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.